اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل اس وقت ہم جدہ ایئرپورٹ پہ موجود ہیں۔ کچھ ہی دیر کے بعد الحمدللہ ہمارا مدنی قافلہ، بالخصوص اس میں ذہنی آزمائش کے جو سیزن 3 کے ونر طلبا تھے اور ان کے ساتھ وہ اسلامی بھائی جن کی قرآن دازی کے ذریعے مدنی مذاکرے میں ٹکٹس نکلی، ان کی آمد ہونے والی ہے ہمارے جدہ کے اسلامی بھائی، ان کے استقبال کے لیے ہم موجود ہیں انشاءاللہ۔ وہ ابھی تھوڑی دیر میں باہر تشریف لائیں گے، پھر انشاءاللہ ان کو لے کر مکہ پاک کی روانگی ہوگی۔ کعبے پر آج پہلی نظر پڑنی ہے، دیدار ہونا ہے، دعا ہونی ہے، اللہ نے چاہا اجتماعی عمرہ بھی ہوگا۔ رب کریم سے دعا ہے اللہ تعالیٰ یہ مبارک سفر بار بار عطا فرمائے۔ سلام